خوار سوچے نتھو نچڑو آہے نجڑو بار پانتھیو بیزار لائک ملاو چے مکھاو اللہ استاد کے جڑا تو ایک خبر آئیے رکھ فوجا سمرے جی کیسے آئیا ان کلام چے علی مد اڑائی جو تو مکھے رت رواری ہوا ان کلام جو شاعر مظفر ملاک جو کو مجھے بھائر جو دوست ہیں بلما سا گھر اسٹوڈیو میں بیٹھو ان ہی درویش سی ان چن لگا پر کڑے نمسا کلام دلا فرماشا شہر سکرن کا احمد خان رند ائیں گلن ملا ائیں اللہ نو ملا ائیں بیان دا دوست خاص فرماشا مجھے مچھڑو با آفتاب احمد ملک جو کو مہر مجھے ریکارڈنگ تو کرے ان درویش سی جب پر کڑے نمسا استاد نے جاگت ہانے گالے کے چوتھو بدھائے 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 کوڑا مرتا اکن مہارے تو سبا ٹینکے دیکھار انہیں ہن کے پتے باہوں دیئے سبا کے موجودہ اندر دوبا چلائے ہانے گالے کے چوتھو بدھائے ہانے گالے کے چوتھو بدھائے مجھے با مظفر ملا ملا جی شاعری تے ڈس
छोटो बधाए पानी गाले के छोटो बधाए।